मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अगर किसी के घर इंतकाल हो जाता है, घर में से कोई रुखसत हो जाता है, तो घर वाले उसका जो है तीजा, 10वां, 20वां, 40वां और बरसी वगैरह करते हैं। और उस मौके पर आपने देखा होगा कि बहुत सारे गांवों में, शहरों में जो है लोग दावत करके लोगों को खाना खिलाते हैं ताकि इसाले सवाब हो जाए। देखिएगा, पहली बात तो मैं आपको ये बता दूं, इसके अंदर बहुत सारे मसाइल आपको सीखने को इंशाल्लाह मिलने वाले हैं। पहली बात कि ये 10वां, तीजा और 40वां और ये बरसी वगैरह करना ये जायज है या नहीं, इसाले सवाब करना ये जायज है या नहीं, इसके बारे में भी इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगा। और जो बहुत सारे लोग जो है अपने पास पड़ोसियों की, रिश्तेदारों की या मोहल्ले वालों की, गांव वालों की जो दावत करते हैं तीजे में, 10वें में, तो वो दावत करके खिलाना ये जायज है या नहीं, और अमीर लोगों को ये खाना खाना जायज है या नहीं, मुक्तदी और इमाम को ये खाना खाना जायज है या नहीं, ये आपको मैं आज हवाले के साथ इंशाअल्लाह आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूं। तो आइएगा, सबसे पहले हम बात करेंगे तीजा, 10वां, 20वां, 40वां बरसी ये करना जायज है या नहीं। तो देखिएगा, 10वां, 20वां, 40वां बरसी ये करना बिल्कुल जायज है, दुरुस्त है, क्योंकि इसके जरिए से अपने मरहूम के लिए इसाले सवाब किया जाता है। अगर मान लीजिएगा कोई तीजा कर रहा है और तीजे में कोई चने वगैरह या फाता खानी, कुरान खानी का एहतमाम करा रहा है, तो वो सिर्फ अपने मरहूम के इसाले सवाब के लिए करा रहा है। क्यों इसाले सवाब करना अपने मरहूम के लिए ये जायज है? क्योंकि ये जैसे कि आपने बहुत सारी हदीसें इसके ताल्लुक से सुनी होंगी। हजरत साद रजी अल्लाह ताला अन्हु की वालदा का जब इंतकाल हुआ तो उस वक्त आप घर पे मौजूद नहीं थे। उस वक्त आप घर पे मौजूद नहीं थे जब आप अपने घर पे वापस आए और जब उन्हें पता चला कि माँ का इंतकाल हो गया है, माँ का इंतकाल हो गया है, तो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से पूछा कि मैं अपनी माँ के लिए कुछ सदका करूं तो क्या उन्हें उसका सवाब मिलेगा? तो सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हाँ, अगर तुम सदका उनके नाम से करोगे तो उन्हें सवाब इसका पहुंचेगा। अब आइएगा, ये जो 10वां, 20वां, 40वां करते हैं, तो इसमें जो लोगों को बुला करके दावत दे करके खाना खिलाते हैं, ये खाना खिलाना जायज है या नहीं है? चाहे वो इमाम हो या मुक्तदी हो, अमीर हो। तो पहली बात तो मैं आपको यही कहूंगा, ये याद रखिएगा कि 10वां, 20वां, 40वें का जो खाना है ये सबके लिए जायज है, सबके लिए जायज है, चाहे वो अमीर हो, इमाम हो, मुक्तदी हो, कोई भी हो। लेकिन इमाम अहले सुन्नत आला हजरत फतावा रज़विया के अंदर इरशाद फरमाते हैं, लिखते हैं कि अगनिया इस खाने से परहेज करें, अगनिया के लिए ये खाना खाना मुनासिब नहीं है। अगनिया मतलब जो मालदार लोग हैं, है ना, जो मालदार लोग हैं, जो अमीर है, उन्हें इस खाने से बचना चाहिए, उन्हें इस खाने से परहेज करना चाहिए। तो जो अगनिया हैं, जो मालदार हैं, ये खाना उनके लिए नहीं है। इस खाने का मकसद जो है वो ईसाले सवाब है, और 10वां, 20वां का जो खाना होता है ये गरीबों के लिए, मिस्कीन के लिए, यतीमों के लिए, बेवाओं के लिए, इन लोगों के लिए ये खाना होता है ताकि उनका पेट भर जाए। अगर कोई गरीब है, मिस्कीन है, लाचार है, जिसके घर में खाने के लिए कुछ भी नहीं है, अगर आप उसको ये खाना खिलाएंगे तो वो खाना खा करके आपके मरहूम के लिए दुआ करेगा। अब एक बात यहां पर यह मसला भी आप याद रख लीजिएगा। देखिएगा, हजरत अल्लामा मुफ्ती अमजद अली आजमी रहमतुल्लाहि ताला अलैह सदरुल शरिया बहार शरीयत के अंदर उन्होंने इरशाद फरमाया, वो लिखते हैं कि 10वां, 20वां, 40वां का जो खाना है और इसमें जो लोग खाना खाने के लिए दावत करते हैं कि भाई आज आपकी दावत है, शाम को हमारे यहाँ तीजा है, हमारे यहाँ 10वां है, आपको आना है, आपकी दावत है। तो हजरत अल्लामा मुफ्ती अमजद अली आजमी रहमतुल्लाहि ताला अलैह लिखते हैं कि ये बिदात है, ये दावत करके लोगों को खाना खिलाना ये बिदात है,
اس طریقے سے دعوت جو ہے یہ خوشی کے موقع پر ہوتی ہے، نہ کہ غم کے موقع پر۔ اگر کوئی 10واں 20واں 40واں کر رہا ہے تو یہ خوشی کا کوئی پروگرام نہیں ہے، بلکہ یہ غم کا پروگرام ہے، اور غم کے موقع پر دعوت نہیں کی جاتی ہے۔ اب جاتے جاتے ایک بات یہ بھی آپ سمجھ لیں، دیکھیے گا بہت سارے گاؤں کے اندر یہ رواج ابھی تک چل رہا ہے کہ اگر محلے میں کسی کے گھر میت ہو جاتی ہے، کسی کے گھر انتقال ہو جاتا ہے، اگر وہ شخص محلے والوں کی دعوت نہ کرے تو سارے لوگ اس کا بائیکاٹ کرتے ہیں اور اسے برا بھلا کہتے ہیں کہ بھئی اس نے ہماری دعوت نہیں کی، اس نے ہماری دعوت نہیں کی۔ تو خالی غلطی جو ہے میت کے گھر والے کی نہیں ہوتی ہے، بلکہ یہ ان لوگوں سے بھی کہا جا رہا ہے جو لوگ اس پر اعتراض کرتے ہیں کہ ہمیں کیوں نہیں کھلایا، ہم نے تو کھلایا تھا، ہمیں کیوں نہیں کھلایا، ہم نے تو کھلایا تھا، ہمارے دادا کا انتقال ہوا تو ہم نے کھلایا تھا، ہماری دادی ختم ہوئی تو تب بھی ہم نے کھلایا تھا، اور انہوں نے ہمیں پوچھا نہیں، تو وہ ناراض ہو کر کے بیٹھ جاتے ہیں۔ پھر اگر اس گھر میں کسی کی شادی ہوتی ہے یا اپنے بچے کی بیٹی کی وہ شادی کرتا ہے، تو اگر وہ شادی میں دعوت کرتا ہے تو اس سے کہتے کہ بھئی تمہارے دادا کا انتقال ہوا تھا، تب تو تم نے ہمیں پوچھا نہیں تھا، دعوت نہیں کی تھی، تو اب کیوں آئے ہو ہم سے پوچھنے کے لیے، اب ہم تمہارے یہاں نہیں کھائیں گے۔ تو اس طرح کی باتیں جو ہے عوام میں چل رہی ہیں، اور یہ خالی میت کے گھر والے کی غلطی نہیں ہوتی ہے، یہ آپ کی ہماری سبھی کی غلطی ہے۔ اگر کوئی ہمیں کھانا نہیں کھلا رہا ہے، ہماری دعوت نہیں کر رہا ہے، تو یہ بہت اچھا ہے، بہت اچھا ہے، ایک بدعت سے ہم بچ رہے ہیں۔ اہل سنت والجماعت کی کتابوں میں صاف لکھا ہے کہ میت کا تیجا 10واں 40واں 20واں اگر ان موقعوں پر کوئی دعوت کرتا ہے تو یہ بدعت ہے، اور امیر لوگوں کو اس کا کھانا کھانا مناسب نہیں ہے، منع کیا گیا ہے، اور اس سے بچنا بہتر ہے۔ اب جاتے جاتے ایک بات اور میں آپ کو بتا دوں، اگر آپ کے یہاں پر یہ ماحول ہے تو سب سے پہلی بات، اگر آپ کو مسئلہ سمجھ میں آ گیا اور آپ چاہتے ہیں کہ اس بدعت کو ختم کیا جائے، تو آپ اور ہم سب مل کر کے ہی اس بدعت کو ختم کر سکتے ہیں اور غریب کے اوپر بوجھ بننے سے بچ جائیں گے۔ آپ نے دیکھا ہوگا جب میت کا انتقال ہوتا ہے تو اس کے کفن میں دفن میں بہت سارا خرچہ ہو جاتا ہے، پھر اس کے بعد اپنے وہ پورے محلے والوں کو کھانا کھلاتا ہے، تیجے میں 10ویں میں، تو اس کے 60-70 ہزار روپے لاکھوں روپے کھانے میں چلے جاتے ہیں۔ میرے پیارے عزیز بھائیوں، اس بات کو سمجھو، ایک تو اس کے گھر انتقال ہوا اور دوسری بات اس کا اتنا خرچہ آپ نے کرا دیا جو کہ بدعت ہے، اس کا کوئی مطلب ثواب بھی نہیں ہے کہ کھلانے میں، اگر کھلانے میں ثواب ہے تو وہ غریبوں کو اور مسکینوں کو اور یتیموں کو کھلانے میں ثواب ہے، نہ کہ مالداروں کو اور نہ کہ دعوت کر کے لوگوں کو بلا کر کے کھلانا۔ سب سے بہتر ہے اگر آپ کا قبضہ ہے اور آپ کی اتنی حیثیت ہے تو یتیموں کو آپ کھلائیں، اور اگر اتنی بھی حیثیت نہیں ہے تو کوئی ضروری فرض یا واجب آپ کے اوپر نہیں ہے کہ آپ جو ہے کھانا کھلائیں گے ہی یا آپ ایصال ثواب کریں گے ہی۔ اگر آپ کے صرف قل ہو اللہ شریف یاد ہے تو وہی آپ قبر پہ کھڑے ہو کر کے یا اپنے گھر سے ہی پڑھ کر کے ایصال ثواب کر سکتے ہیں، ایصال ثواب کر سکتے ہیں۔ اب آئیے گا لاسٹ میں بخاری شریف کی ایک حدیث پاک آپ کی خدمت میں رکھ رہا ہوں۔ بخاری شریف کی حدیث پاک ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک شخص حاضر ہوا، حاضر ہونے کے بعد میں عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اگر کوئی زندہ اپنے مردے کو ایصال ثواب کرے، کچھ پڑھ کر کے یا کچھ صدقہ کر کے اس کو ایصال ثواب کرے، تو کیا ہمارا پڑھا ہوا یا ہمارا صدقہ کرنے کا اسے ثواب پہنچتا ہے، اسے ثواب ملے گا، زندے کے عمل کا ثواب مردے کو ملے گا یا نہیں؟ تو آقا دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہاں، زندے کے عمل کا ثواب کرنے کا ثواب مردے کو پہنچتا ہے۔ اگر کوئی اس کے نام سے صدقہ کرے گا تو اس کا ثواب اس کو ملے گا، اگر کوئی زندہ اس کے نام سے کچھ پڑھ کر کے اسے بخشے گا، اسے ثواب پہنچائے گا تو اسے ثواب ملے گا، اس کا اجر اسے اللہ تبارک و تعالی دیتا ہے۔ تو محترم دوستو، یہ جو 10واں 20واں 40واں کا کھانا ہے، اس سے آپ پرہیز کریے گا، جتنا ہو سکے اپنے گاؤں کی رسموں کو، جو رسمیں چلی آ رہی ہیں
اس پر آپ سختی سے پرہیز کریں، اور یہ بدعت ہے۔ امیروں کو کھلانا اور یا بہت سارے لوگوں کو دعوت کر کے بلانا یہ بدعت ہے، اس سے آپ پرہیز کریے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔